अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तसव्वुर इकबाल और अपने यूट्यूब चैनल हेल्प डेस्क के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। राशन रैयत प्रोग्राम 8171 राशन रैयत प्रोग्राम, उसके बारे में ये वीडियो होगी। इस वक्त सिर्फ और सिर्फ एक प्रोग्राम चल रहा है राशन के हवाले से, वो है 8171 राशन प्रोग्राम। वो आज मैं बताऊंगा कि आपको कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होगी, कितना रेट होगा, किन औरतों को ये सारी चीज़ें मिलेंगी और आप ये चीज़ें कैसे हासिल कर सकते हैं और क्या-क्या हासिल कर सकते हैं। क्या यूटिलिटी स्टोर वाले आपके साथ कोई ज़्यादती करें तो उसके उसके खिलाफ कोई कार्रवाई का सिस्टम है? कोई कंप्लेन सिस्टम या कोई ऐसी शिकायत के है कोई ऐसा जिसमें आप शिकायत कर सकें, तो उसके भी नंबर मेरे पास मौजूद है, वो भी मैं आपको नंबर दे सकता हूँ। इसके अलावा और बड़ी चीज़ें हैं जो आप इस चीज़ को हासिल कर सकते हैं। एक अच्छा प्रोग्राम है, एप्रिशिएट कर रहा हूँ। कि आपको आटा भी मिलता है, चीनी भी मिलती है, दालें भी मिलती है आपको, सफ़ेद चना और उसके अलावा घी मिलता है। तो ये सारे चीज़ें किस रेट से मिलती हैं और किन औरतों को मिलती हैं, आगे चल के मैं आपको बताता हूँ। तो जो लोग अभी तक मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और अभी तक उन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज़ मेरी उनसे रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियो उनको अच्छी लगी है तो इसको लाज़मी सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर अच्छी नहीं लगती तो बेशक ना कीजिएगा। मैं आपको ये कहता हूँ कि इसमें कोई झूठ हो तो फिर मुझे पकड़ लीजिएगा, ठीक है जी। सबसे पहले मैं आज आपको बताता हूँ 8171 राशन रैयत प्रोग्राम में आपको क्या-क्या चीज़ मिल सकती है। फिर उसके बाद मैं बताऊँगा कि किन औरतों को मिल सकती है और उनके रेट क्या हो सकते हैं और पीएमटी स्कोर कितना तक होना चाहिए, जिन औरतों को क्या और औरतों के साथ जिन जो चीज़ें लेनी है, क्या इनके साथ आपको और चीज़ें लेने की ज़रूरत है या सिर्फ़ यही चीज़ें आप वसूल कर सकते हैं, वो आपको नहीं दे सकता ज़बरदस्ती। अब मैं आपको बताता हूँ उस बारे में, ठीक है? सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँगा कि 1 महीने के अंदर एक शनाख्ती कार्ड के ऊपर आपको 20 किलो आटा, 5 किलो चीनी, 5 किलो घी, ठीक है? ये बड़े आइटम हैं। उसके अलावा आपको 3 किलो चावल, 3 किलो दालें और 3 किलो सफ़ेद चना, ये 6 चीज़ें हैं जिसके ऊपर 8171 राशन रैयत प्रोग्राम लागू है, ठीक है? इसके ऊपर आपको रियायत मिलती है। अब रियायत कितनी मिलती है, वो मैं आपको बताता हूँ। जब भी आपने सामान लेना है जाना है यूटिलिटी स्टोर के ऊपर, तो आपने अपनी शनाख्ती कार्ड की कॉपी उसको नहीं देनी, कार्ड दे देना, वो इंटर करेगा और उसके बाद आपका जो सामान होगा वो आपको देगा और आपने कंप्यूटराइज स्लिप उससे ज़रूर लेनी है। कंप्यूटर स्लिप नहीं देता तो शोर डाल देना है। आपका अगर 5 से 10 औरतें उस सरकारी मुलाजिम के खिलाफ कंप्लेन करती हैं तो वो उसको नौकरी भी ख़त्म हो सकती है और नौकरी से बर्खास्त भी किया जा सकता है और नौकरी से मुअत्तल भी किया जा सकता है, ठीक है? अब आपको मैं बताता हूँ कि 20 किलो आटा एक शनाख्ती कार्ड के ऊपर 1 महीने में एक औरत को, उस औरत को जिसका पीएमटी स्कोर 40 तक है, 20 किलो आटा यानी कि वो मिलेगा उसको 1300 का। 10 किलो का एक गट्टू उसको मिलेगा 648 रुपए का। घी का पहले रेट था 353, फिर गवर्नमेंट ने 385 किया, अब गवर्नमेंट ने और 60 रुपए कम करके फी केजी 11 सितंबर से आपके लिए 325 रुपए कर दिया फी किलो घी का, जो उनका स्पेशल घी है, मनपसंद जिसको जो भी बोलते हैं, ठीक है? दूसरी चीज 325 रेट है। चीनी का रेट उनके लिए 100 रुपए पर केजी है। 5 किलो आप चीनी एक महीने में एक औरत ले सकती है, 5 किलो घी ले सकती है और 5 किलो ही वो सॉरी अपना वो 20 किलो वो आटा ले सकती है एक कार्ड के ऊपर। अब आते हैं अगली तरफ, चालें दालें, 3 किलो दालें, 3 किलो चावल और 3 किलो सफ़ेद चना मार्केट रेट से 20 से 25 रुपए पर केजी कम आपको यूटिलिटी स्टोर से मिलेगा। अब आप जो कंप्लेन अगर वो आपको कहता है सामान नहीं पड़ा, जो औरतें बोलती हैं, रोती हैं, वहां पे चीख चाहड़ा करती हैं, अपना हक ले सकती हैं, उनको बोलने का ढंग है, तो वो चीजें लेके आती हैं। मेरे पास ये सारी सबूत मौजूद हैं। अगर जो बंदा चुप करके वापस आ जाता है, उसको लोग पागल बना के आगे पीछे फेंकते रहते हैं। इसका शिकायत का जो नंबर है 08,055 नंबर है, फौरन खड़े होके भी आप कॉल कर सकते हैं। और अगर कोई सरकारी नंबर लेना चाहे जो सुबह 8 से शाम 5 बजे तक चलता है, वो भी मैं आपको नंबर दे सकता हूँ, ठीक है? उसके बाद आप एक महीने के अंदर ये एक कार्ड के ऊपर जिसका पीएमटी 40 है, वो ये कार्ड के ऊपर एक महीने में 8171 राशन रैयत प्रोग्राम ले सकता है। अगर आपको यूटिलिटी स्टोर वाला कहता है कि आपने सारी चीजें फालतू भी साथ लेनी है, तो उसका कोई राइट नहीं है, वो आपको जबरदस्ती देगा।
رائٹ نہیں ہے کہ وہ سب آپ کو دے سکتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ لوگ پہلے ہی غریب ہیں، تو غریب بندہ پہلے ریت کی قیمت کے اوپر لے رہا ہے، تو اگر ریت لینے کا کیا فائدہ جو اگر آپ کو فالتو چیزیں جو آپ کی ضرورت کی نہیں ہے وہ لے رہے ہیں۔ ہاں اگر کوئی آپ کی ضرورت کی ہے تو وہ آپ لے سکتے ہیں اپنی مرضی سے، لیکن دکاندار آپ کو، یوٹیلٹی سٹور والا آپ کو اپنی مرضی سے نہیں دے سکتا۔ اور دوسری بات ہے جو 81 راشن رعایت پروگرام ہے وہ اب شروع نہیں ہوگا، جس میں 2000 روپے عورتوں کو دیا جاتا تھا، بالکل وہ پروگرام نہیں جاری ہوگا، یہ بالکل جھوٹ ہے، جو بھی آپ کو بات کر رہا ہے وہ بالکل آپ کے ساتھ جھوٹ بول رہا ہے، آپ کے ساتھ وہ دغا کر رہا ہے، وہ جان بوجھ کے ایسی بات کر رہا ہے، ایسا کوئی پروگرام نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب آپ کو ریٹوں کو تو پتہ چل ہی گیا ہے، آپ نے کتنی چیزیں لینی ہیں یہ بھی پتہ چل گیا ہے، آپ کو کمپلین کا نمبر بھی پتہ چل گیا ہے، ایک کارڈ کے اوپر آپ کتنے چیزیں لے سکتے ہیں وہ بھی آپ کو پتہ چل گیا ہے۔ اب میں بتاتا ہوں کہ کیا مرد بھی اس کارڈ کو استعمال کر سکتے ہیں؟ جی بالکل کر سکتے ہیں۔ اس عورت کا کارڈ اگر اس کا خامند لے جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور اپنا کارڈ بھی اس کے پاس ہوتا ہے، تو جو یوٹیلٹی سٹور کا کیشیئر ہوگا وہ آپ کو دیکھ کے کہ میاں بیوی ہیں، وہ کارڈ صرف اندر ایڈ کر سکتا ہے، اپنے پاس وہ نہیں رکھ سکتا، کارڈ کی کاپی وہ نہیں رکھ سکتا، ٹھیک ہے، اس کی کوئی یہ غیر ضروری ہوگا، اگر وہ آپ سے فرمائش کرتا ہے تو آپ وفاقی متصب میں بھی اور ان کے جو ریجنل مینیجر ہے جس کو آر ایم بولا جاتا ہے وہاں بھی اس کے خلاف بائی ریٹن درخواست دے سکتے ہیں، اس کی بیہیویئر کے اوپر، اس کے رویے کے اوپر، اور اس کے ساتھ وہ جو آپ کی جو چیزیں ہوگی، وہ 5 کلو کی چینی کی پیکنگ آتی ہے لیکن وہ آپ کو تھوڑی دیتا ہے، 2 کلو دے دیتا ہے یا 3 کلو دے دیتا ہے، باقی وہ آپ کو وہ بل ہے وہ نہیں دے گا، بل اس لیے نہیں دے گا کہ بل کے اندر اس نے 5 کلو ایڈ کی ہوگی، گھی بھی 5 کلو ایڈ کیا ہوگا، لیکن آپ کو وہ 2 کلو یا 3 کلو دے گا، باقی جو اس نے ایڈ کیا ہوگا آپ کے حصے کا وہ کھا جائے گا، کہے گا کہ بعد میں آنا۔ جب آپ بعد میں لینے جائیں گی تو آپ کو وہ آئیں بائیں شائیں کرے گا، اور 30 تاریخ تک وہ آپ کو ٹرکاتا رہے گا، جب اگلے مہینہ شروع ہو جائے گا تو آپ کی جو اگلی جو ہے سہولت وہ دوبارہ سے شروع ہو جائے گی۔ تو آپ نے ان چیزوں کو ضرور خیال کرنا ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ 81 پروگرام نہیں شروع ہوگا، 81 راشن رعایت پروگرام بے نظیر انکم سپورٹ یا احساس کفالت میں جو قسطیں لیتی ہیں وہ بھی لے سکتی ہیں، اور جو نہیں لے رہی اور ان کا پی ایم ٹی سکور 40 یا 40 سے کم ہے تو وہ بھی اس پروگرام میں ایلیجیبل ہے۔ اگر آپ کو ساتھ وہ کو بحث کرتا ہے تو آپ فوراً سے 0805590 موبائل یہ جو ہیلپ لائن نمبر ہے آپ اس پہ کال کر سکتے ہیں۔ کسی نے اگر میرے سے 051 والا اسلام آباد کا نمبر لینا ہے تو وہاں بھی لے سکتے ہیں، اور جو آر ایم ہے جو ریجنل مینیجر اس کے خلاف، اس بندے کے خلاف آپ اس کو آر ایم کو درخواست بھی دے سکتے ہیں۔ آپ کا رائٹ ہے، آپ اپنا رائٹ استعمال کریں، آپ حق لیں گے تو آپ کو بھی حق دے گا، ادروائز آپ کو حق نہیں ملا گا، چپ رہیں گے۔ یہ گورنمنٹ نے آپ کو سہولت دی ہے، وہ اپنے گھر سے نہیں دے رہے۔ یوٹیلٹی سٹور والے جو ہیں وہ ملازم ہیں گورنمنٹ کے، اور ان کو جو سامان دیا جاتا ہے وہ گورنمنٹ دیتی ہے، کس کے لیے؟ آپ کے لیے۔ گورنمنٹ نے ایک کرائٹیریا کیا ہوا ہے کہ آپ کو 40 پی ایم ٹی تک جو عورتیں ہیں وہ ان کو یہ پہلے 5566 یہ پروگرام تھا، اس کوڈ ایک آتا تھا، اس کوڈ کو آپ نے لے کے جانا ہوتا تھا، وہ کوڈ انٹر کرتے تھے تو سامان۔ اب وہ طریقہ نہیں ہے، اب انہوں نے کہا کہ جن کی آمدن 40,000 تک ہے ان کو اس پروگرام میں شامل کیا جائے۔ اب جو 32 سے لے کے 38 پی ایم ٹی 40 پی ایم ٹی تک والی عورتیں تھی وہ بیچاری رہ جاتی تھی، غربت کی شرط ان کی بھی اتنی تھی، لیکن ان کو بھی 11 اگست سے اس پروگرام میں آزادی پیکج اس پروگرام کا نام رکھا گیا تھا، تو ان عورتوں کو بھی اس پروگرام میں شامل کیا گیا۔ صرف یہ نہیں کہ ساس والی یا بے نظیر والی جو خواتین ہیں وہ اس پروگرام میں ایلیجیبل ہوں گی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں آپ کو پھر بتاتا چلوں۔ تو اس لیے اگر آپ دکاندار یا یوٹیلٹی سٹور والا آپ کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، آپ کے ساتھ کوئی سامان پورا نہیں دیتا اور بل نہیں دیتا، بل کے اندر سامان سارا لکھا ہوتا ہے اور بل وہ رکھ لیتا ہے اور آپ کو ایک سرسری سا بل وہ دکھا دیتا ہے ڈیوائس کے اوپر، تو ڈیوائس کے اوپر دیکھنا نہیں ہے، آپ نے بل کمپیوٹرائز لینا ہے۔ اگر کمپیوٹرائز نہیں دیتا تو آپ نے ادھر ہی کھڑے ہو کے شو ڈال دینا، اس کی ویڈیو بنا لینی ہے، اور ویڈیو بے شک وہ مجھے بھی شیئر کر سکتے ہیں یا آر ایم کو دکھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ یا وزیر اعظم پورٹل جو پرائم منسٹر سٹیزن پورٹل ہے نا، اس کے اوپر بھی آپ اس کی کمپلین کر سکتے ہیں۔ تو آپ کے لیے میں آواز اٹھاتا ہوں، میرا چینل میرا نہیں ہے، آپ کا ہے، اس چینل کو آپ اپنا سمجھیں اور اس کو آپ گروتھ کی طرف لے جائیں تاکہ سارے اس چیز سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک بھی کر دیجیے گا، شیئر بھی کر دیجیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا، مجھے دیجیے اجازت، اپنا رکھیے گا خیال، فی امان اللہ۔